सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान आखिरकार क्यों मुलतवी हुआ और इमरान खान की रिहाई का इस दौरे के मुलतवी होने से क्या ताल्लुक है। व्यूअर्स, इसकी तफसील शामिल करेंगे एक्सक्लूसिवली आज के इस प्रोग्राम में। और फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब परेशान क्यों हैं और वो किसको मनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये भी मैं आपको तफसील के साथ बताऊंगा। और फिर अलवी मिशन का दूसरा रोज कैसा रहा और अब अहम शवाहिद की तस्दीक हो गई है और इन शवाहिद के आने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या फायदा होगा, इसकी भी तफसील शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर गंडापुर ने जरदारी के गवर्नर को नानी कैसे याद कराई, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और शहजादा सलमान को इमरान खान से लड़वाने की साजिश मरवत को कप्तान के खिलाफ किसने इस्तेमाल किया। व्यूअर्स, इन तमाम खबरों की तफसील शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त में। लेकिन सबसे पहले आपको ये बताएं कि मामला हुकूमत के काबू से इतनी तेजी से बाहर जाएंगे ये किसी ने तस्वुर नहीं किया था, क्योंकि झूठ, फरेब, धांधली, आईनी और कानूनी खिलाफ वर्जियों, अदालतों पर दबाव, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत, लंदन और जद्दा प्लान में बाहर के हुक्मरानों से वादा खिलाफियों की तफसील इतनी तवील है कि शहबाज शरीफ और उनके सहूलतकारों को अब अपने लिए महफूज रास्ता तलाश करना होगा। और आप व्यूअर्स हैरान होंगे कि वो महफूज रास्ता भी उन्हें अपने सबसे बड़े दुश्मन से मिलेगा, जिसे वो बानी पीटीआई कहकर पुकारते हैं, और उसका नाम लेते हुए भी आपको उनके चेहरों पर खौफ नजर आएगा। हुक्मरान और उनके सहूलतकार ये समझ रहे हैं कि इमरान खान को जेल में रखकर वो खुद महफूज हैं, मगर आइंदा एक माह के अंदर ये बात वो तस्लीम करेंगे कि इमरान खान को बनी गाला भेजकर ही उनकी जान खुलासी होगी। व्यूअर्स, सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का पाकिस्तान ना आना और इमरान खान की रिहाई का इससे क्या ताल्लुक है, ये मैं आपको आगे चलकर इसकी एक्सक्लूसिव डिटेल्स दूंगा। लेकिन उससे पहले ये आपको बताना बहुत ही जरूरी है कि साबिक सदर आरिफ अलवी साहब एक्टिव हैं इस वक्त, और उन्होंने पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर कुछ ऐसी बातें कही हैं और इसका ताल्लुक 9 मई के साथ क्या है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक तरह से जो चार्जशीट थी उनके खिलाफ ये सबूत किस तरह बचाएंगे। साबिक सदर अलवी ने पहली जो हमारी खबर थी उसकी तस्दीक की, जो मैंने आपको मिशन एक्सक्लूसिव अलवी साहब के नाम से आपके सामने रखी, और मैंने बहुत ही मोहतान अंदाज में आपको ये बताया था कि आरिफ अलवी ऐवान सदर से 9 मई के वो नाकाबिल तरदीद सबूत लेकर आए हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल किए गए, और 9 मई के असल मनसूबा साजों पर पर्दा डाला गया। व्यूअर्स, सियालकोट बार से उन्होंने खिताब किया जिसमें वो ये कहते हैं कि आप बेफिक्र रहें, 9 मई के असल शवाहिद उनके पास मौजूद हैं, जजेस भी तैयार हैं और वकला भी तैयार हो जाए। और अलवी साहब आपको इस वक्त मैदान में नजर आएंगे। जो टास्क उनको दिया गया था कि पाकिस्तान की वकला बरादरी को मोबिलाइज किया जाए और इमरान खान का मुकदमा मैदान में लड़ना पड़े तो वकला बरादरी आपका साथ दे, और अगर ये मुकदमा अदालत में लड़ना पड़ा तो वकील भी हो और दलील भी हो, और इसके लिए आरिफ अलवी साहब जो हैं वो अब पूरी तरह आपको एक्टिव नजर आएंगे। व्यूअर्स, आने वाले दिनों के अंदर आरिफ अलवी पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से भी रब्ता करने जा रहे हैं, और सालिसी का जो काम इससे पहले भी वो कर चुके हैं, उन्हीं चैनल्स को दोबारा इस्तेमाल करके इमरान खान का पैगाम पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को पहुंचाया जाएगा। और किस तरह इन तमाम ताकतों को एक मेज पर बिठाना है, इसमें आरिफ अलवी जो हैं वो एक इंतहाई अहम किरदार अदा करने जा रहे हैं। व्यूअर्स, आरिफ अलवी साहब क्योंकि खान साहब से 2 रोज पहले मिलकर आए, और जब से वो आए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आपको एक नई जो है एक जहद नजर आएगी, चार्ज आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजर आएगी। और जो बयानिए की जंग थी, जब से DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैकफुट पर नहीं जा रही, बल्कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का सोशल मीडिया के ऊपर भी और इसके साथ साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी जवाब जो है वो दिया जा रहा है। आरिफ अलवी साहब चूंकि खान साहब से अभी कुछ दिन पहले मिलकर आए, तो पैगाम इमरान खान का और जो इमरान खान की सोच है और इमरान खान की जो जद्दोजहद है और इमरान खान किस तरह का पाकिस्तान देखना चाहते हैं और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को वो किस नज़र से देख रहे हैं, इस पैगाम को आरिफ अलवी साहब जो है वो कन्वर्ट करते हुए आवाम तक नजर आएंगे। आरिफ अलवी साहब ने ये वाजे कर दिया है खान साहब से बात करने के बाद कि पाकिस्तान के मालिक सिर्फ सिविलियंस हैं, हकीकी आज़ादी खुददारी से मिलती है, और इमरान खान जेल में रहेगा मगर डील नहीं करेगा। ये अल्फाज ना आरिफ अलवी के नहीं हैं, ये अल्फाज इमरान खान के हैं, और इन अल्फाजों को अमानतन पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान की लीगल जो हमारी बरादरी है, वकला बरादरी, उन तक पहुंचाया जा रहा है ताकि इन लोगों को इमरान खान के मुकदमे से आशना किया जाए और ज़रूरत पड़ने पर वकला बरादरी इमरान खान के इस मुकदमे को सड़क पर और पाकिस्तान की अदालतों में लड़े। फिर उन्होंने एक और बात भी की कि हमारी जो खबर थी तस्दीक भी उसकी कर दी कि बहुत सारे जजेस जो हैं अब खुफिया दबाव कबूल नहीं करेंगे, और उन्होंने जो खान साहब की जदोजहद है यानी उन्हें इंसाफ फराहम किया जाएगा और पाकिस्तान की अदलिया इसके लिए तैयार है। और आरिफ अलवी साहब ये भी बताते हैं कि इस वक्त नज़रें अदलिया की तरफ पूरी पाकिस्तान की आवाम की और सियासी जमातों की लगी हुई हैं, वो जो इस फॉर्म 47 की हुकूमत के मालिक हैं उनकी भी, और जो फॉर्म 47 के बेनिफिशरीज हैं यानी ये हुकूमत वक्त और वो लोग जिनके साथ जुल्म किया गया, क्योंकि तमाम
جو انصاف ہے نا جو پاکستان کی عوام کو ملے گا اور خان صاحب کو ملے گا اور پی ٹی آئی کو ملے گا وہ عدلیہ سے ہی مل سکتا ہے. اور خان صاحب کے مقدمات جس طرح ختم ہوئے, اپیلوں کے لیول سے آگے بڑھے, تو پھر آپ عمران خان کو کیسے روکیں گے؟ اب یہ جو 6 ججز ہیں نا یہ اس نظام کی آواز بن گئے ہیں جس نظام کو مفلوج کیا گیا اور جس نظام کو اغوا کیا گیا. پاکستان کی عوام اور نظام بھی اب ان 6 ججز کی طرف دیکھ رہا ہے کہ کب انہیں اس قید سے آزاد کروایا جائے گا. ویورز, عارف علوی صاحب نے سعودی عرب کے حوالے سے ایک انتہائی اہم اشارہ دیا, اور ایسے وقت میں جب سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے پاکستان کا دورہ مؤخر کیا اور پاکستان کی حکومت شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ڈائری اٹھا کر کیلنڈر میں تاریخیں تلاش کر رہے ہیں کہ کب انہیں منایا جائے. علوی صاحب کیا کہتے ہیں کہ سعودی عرب ہمارا بھائی ہے, ان کے جو وفد پاکستان آ رہے ہیں ہم ان کو خوش آمدید کہیں گے اور ہم سی پیک کی بھی مکمل سپورٹ کریں گے. کوئی مذاکرات کرنا چاہے تو جناب آئیں, بسم اللہ, مذاکرات کی میز پر بیٹھے, ہم آپ کے ساتھ مذاکرات بھی کریں گے, لیکن جناب ڈیل نہیں ہوگی. اب ہمارے ہاتھ صاف بھی ہیں اور مضبوط بھی ہیں. صدر علوی کا ایک گہرا اشارہ ان کی طرف تھا جو سعودی عرب اور حکمران خاندان اور عمران خان کے درمیان جو تعلقات تھے انہیں غلط فہمیاں پیدا کر کے خراب کرنا چاہتے تھے. اور اس بات کو سمجھنے کے لیے نا ویورز, نواز شریف صاحب کی وطن واپسی سے پہلے آپ کو لندن پلان اور جدہ پلان پر دوبارہ ایک نظر ڈالنا ہوگی. لندن پلان اس وقت تیار ہو رہا تھا جب نواز شریف پورے ملک میں لانگ مارچ اور جلسے کر رہے تھے اور جنرل باجوہ لندن پلاننگ کی سرپرستی کر رہے تھے. لیکن عمران خان کو اس بات پر منانے کے لیے کہ وہ نواز شریف کی واپسی پر سخت رد عمل نہیں دیں گے, ایک ایسے ثالث کی ضرورت تھی جس کا عمران خان کے ساتھ احترام کا رشتہ ہو. اس کے لیے جنرل باجوہ نے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا نام تجویز کیا اور اس کام کے لیے شریف فیملی کے ارکان سعودی عرب پہنچے, جہاں جدہ پلان باقاعدہ طور پر ترتیب دیا گیا. جدہ پلان میں نون لیگ کے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے ویورز کہ شہزادہ سلمان نے عمران خان کو اپنے نمائندے کے ذریعے قائل کیا, جس میں نواز شریف کے ساتھ عمران خان کو بھی سپیس دینے کا وعدہ کیا گیا. عمران خان نے شہزادہ سلمان کے احترام میں نواز شریف کی واپسی میں رکاوٹ نہ بننے اور لیول پلینگ فیلڈ کا معاملہ دونوں فریقوں کے لیے طے کیا گیا, اور یہ کہا گیا تھا کہ دونوں کو یکسر مواقع دیے جائیں گے, لیول پلینگ فیلڈ ہوگی, عمران خان کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہوگی. اور ویورز, یہ وہ پہلی وعدہ خلافی تھی جو سعودی حکومت کے ساتھ کی گئی. سعودی ولی عہد محمد بن سلمان جنہیں گارنٹیز دی گئی تھی کہ عمران خان کو رہا بھی کیا جائے گا اور وہ الیکشن میں حصہ بھی لے سکیں گے, لیکن تمام وعدہ خلافیوں کے بعد اگر کوئی یہ تصور کرتا ہے کہ سعودیہ سے آپ پیسے بھی لیں گے اور ان کی بات بھی نہیں مانیں گے تو ویورز میرا خیال ہے کہ یہ بھی ایک دیوانے کا خواب ہوگا جو اس وقت شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں. ویورز, جنرل باجوہ کے جانے کے بعد پہلے 9 مئی کی بڑی شرارت اور بڑا منصوبہ بنا کر عمران خان کو رسوا کرنے کی گھرونی سازش کی گئی. برادر اسلامی ملک کے حکمرانوں نے خاموشی اختیار کر لی. عمران خان کے ساتھ بے شمار ناانصافیاں کی گئی. اب جب ایک بار پھر سعودی عرب نے اپنے برادر ملک پاکستان کے بحران سے نکالنے کے لیے نہ صرف اپنے وفود پاکستان بھیجے, ان کے معاشی حالات بہتر کرنے میں تعاون کیا, بلکہ شہباز حکومت کو یہ وعدہ بھی یاد دلایا کہ جو جدہ پلان میں کیا گیا تھا. میں ویورز آپ کو انتہائی اہم ترین ذرائع سے جو میں نے خبر حاصل کی ہے یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. میرے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ شہباز شریف نے اس اشارے کے بارے میں پہلے نواز شریف کو آگاہ کیا, اس کے بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے جو سینئرز تھے ان کو بھی بتایا گیا, جس پر مکمل خاموشی جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے. اور اسی دوران جو سعودی ولی عہد تھے وہ پر امید تھے کہ کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکلے گا. پاکستان نے اگر اپنے حالات ٹھیک کرنے ہیں تو انہیں تمام سٹیک ہولڈرز کو ایک ٹیبل پر بٹھانا ہوگا اور جو وعدے جدہ پلان کا حصہ تھے ان پر عمل درآمد کر کے ہی پاکستان جو ہے وہ ترقی کے راستے پر دوبارہ آ سکتا ہے. اور ویورز آپ کو ایک بات یہ بھی یاد رکھنی ہوگی کہ اس دوران نواز شریف صاحب ہوں, شہباز شریف ہوں, پاکستان کے طاقتور حلقے ہوں, وہ سعودی عرب جا کر سرمایہ کاری کی بات کرتے رہے. اور یہ خبریں پاکستان کے میڈیا پر رپورٹ بھی ہوئی کہ سعودی عرب جو ہے نا وہ اب قرض دینے کے موڈ میں نہیں ہے, اور وہ یہ کہتا ہے کہ یار تم قرض لے جاتے ہو, واپس کرتے نہیں اور آ کر ہم سے معاف کروا لیتے ہو, تو کیوں نہ ہم اس دفعہ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں اور ہمیں سرمایہ کاری کے آپشنز جو ہیں وہ دیے جائیں. آپ نے پاکستان کے جو قومی ادارے ہیں جس طرح سے نجکاری ان کی ہو رہی ہے, کرائے پر دیے جا رہے ہیں, بیچے جا رہے ہیں, یہ اس کی ایک سب سے بڑی دلیل ہے. اور سعودی عرب کا یہ خیال تھا کہ ہم اگر سرمایہ کاری پاکستان میں کریں گے تو اس سے ہمارا پیسہ جو ہے وہ ہمیں صرف ریٹرن بھی نہیں ہوگا بلکہ ہمارا سرمایہ جو ہے وہ ڈبل ٹرپل ہو جائے گا اور اس طرح پاکستان کی مدد بھی ہو جائے گی. تو کیوں نہ ہم پاکستان کے اندر جا کر سرمایہ کاری کریں, ان کے اداروں کے اندر ایگریکلچر جو لینڈ ہے اس میں انٹرسٹ شو کریں اور پھر اس زمین کو ان اداروں کو استعمال کیا جائے, اور بدلے میں کیا ہے یہ پیسے مانگ رہے ہیں ہم انہیں دے دیں گے. لیکن ویورز, سرمایہ کار پاکستان میں تب آئے گا نا جب یہاں کے حالات ٹھیک ہوں گے. پولیٹیکل انسٹیبلٹی سب سے بڑی رکاوٹ ہے پاکستان کی معیشت کے راستے میں. سرمایہ کار جو سعودی عرب سے آئے گا, جو قطر سے آئے گا, جو یو ای سے آئے گا, جو امریکہ سے آئے گا, جو جرمنی سے آئے گا, جو یورپ سے آئے گا, اسے پاکستان کے حالات جو ہے نا وہ سب سے پہلے اس نے آ کر سکین کرنا ہے. اور وہ جب دیکھے گا نا کہ یہاں پر جمہوریت جو ہے وہ انسرٹنٹی کی طرف جا رہی ہے اور شہباز شریف کی حکومت کب چلی جائے,
اس کا کسی کو کوئی معلوم نہیں ہے، تو وہ پھر لانگ ٹرم کسی کے ساتھ جو ہے وہ معاہدے کیسے کرے گا؟ ہاں، اگر کوئی معاہدے کر رہا ہے لانگ ٹرم یا کوئی کوشش کر رہا ہے لانگ ٹرم معاہدے کرنے کی تو وہ IMF ہے، اور پاکستان کی حکومت جو ہے وہ لانگ ٹرم قرضے لے رہی ہے۔